بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ آج ہم بنا رہے ہیں متنجن یا زردہ چاول بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں یا کلر والے چاول بھی کلر آپ استعمال کرتے ہیں. تو متنجن وہ بنا رہے ہیں. تو متنجن کے لیے ہم لے رہے ہیں تقریباً 1.5 کلو چاول, 1 سے 1.5 کلو چینی, گھی اور اشرفی مربع. یہ 2 کلر میں ہیں, ریڈ اور گرین میں, اور یہ 3-4 کلر پڑے ہوئے ہیں. الائچی کا پاؤڈر, دودھ ڈالیں گے, اور ساتھ میں یہ بادام جو کاٹ کے رکھے ہوئے گارنش کے لیے, اور یہ کشمش ہے, ناریل ہے کٹی ہوئی, اور 4 عدد انڈے. تو ابھی سب سے پہلے ہم لوگ بوائل کر لیتے ہیں سیلے چاول کو. سیلا چاول لے رہے ہیں, سیلے چاول سے آج ہم لوگ بنا رہے ہیں اپنا متنجن. تو سب سے پہلے ہم ان کو بوائل کر لیتے ہیں. ایک تو جب بھی آپ نے بنانے ہیں تو کم سے کم 2 سے 3 گھنٹے آپ نے پہلے جو ہے نا صاف کر کے بھگو کے دینے ہیں. تو ان کا یہ ہے جب آپ بوائل کریں گے تو اچھی طرح یہ لمبے ہوں گے اور صحیح طرح کھل جائیں گے. اگر آپ جلدی کریں گے تو وہ کام تو ہو جائے گا لیکن پھر وہ اسی طریقے سے جو ہے کھلیں گے نہیں. تو ابھی سب سے پہلے ہم لوگ ان کو بوائل کر لیتے ہیں. بوائل کرنے کے بعد آگے نئے دوسرا پروسیجر. پہلے آئیے چلتے ہیں, بوائل کرتے ہیں چاولوں کو. اچھا دوستو, پانی ہم نے رکھ دیا ہے. جب تک پانی بوائل ہوتا ہے تو اس وقت تک ہم اس کو کور کر لیتے ہیں, ابلنا شروع ہو جائے گا. پھر چاول اس میں ڈال دیتے ہیں. جب چاول ابل جائیں گے پھر آپ کو دکھاتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے نیکسٹ جو ہے جو بھی پروسیجر ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں. تھوڑا سا ویٹ. ابھی ہم جو ہے نا اس کو بند کر رہے ہیں, اس کے اوپر ڈھکن ڈال دیتے ہیں تاکہ جلدی بوائل ہونا شروع ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ڈال رہے ہیں چاولوں کو بوائل کر کے. چاول بوائل ہونے میں کم سے 10 منٹ لگیں گے, کیونکہ یہ سیدھا چاول ہے. مسئلہ نہیں ہوتا کہ یہ ٹوٹ جائیں گے, خراب ہو جائیں گے. سیدھا چاول خراب نہیں ہوتا, نہ ہی ٹوٹتا, کوئی گلتا بھی ایک لمٹ کے حد تک ہی ہے. آج ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنی جو ہے ویڈیو کی لینتھ جو ہے کم سے کم رکھیں. کل بھی بہت بڑی لینتھ بن گئی تھی, کم 18-19 منٹ کی. پھر آج جو ہے نا کوشش کریں گے کم بھی ان کی لینتھ نہ ہو. آپ کو مختلف. بسم اللہ. تو چیک کر لیتے ہیں چاول اگر ہمارے بالکل گل گئے ہیں. ابھی ان کو جو ہے نا پانی ان کا علیحدہ کر لیتے ہیں, اور اس کے بعد دوسرا کام شروع کرتے ہیں جو آگے مین کام ہے. تو اس کو جو ہے نا پانی علیحدہ کرتے ہیں. اچھا یہ پانی جو ہوتا ہے نا چاول کا, استعمال کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں سوپ کے اندر. اور اگر آپ نے اگر ویڈیو دیکھی ہو نا چائنیز وغیرہ کی, چائنیز جو عورتیں ہوتی ہیں نا یہ اس پانی کو استعمال کرتی ہیں اپنے بالوں کے لیے. بال ایک تو ملائم ہو جاتے ہیں اور ان کے بالوں کے اندر شائننگ بھی آتی ہے اور مضبوط ہوتے ہیں. اگر آپ ان کی ویڈیو دیکھیں تو آپ کو وہ لازمی یہ چیزیں ملیں گی. چاول کا پانی وہ لازمی استعمال کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھی ایڈ کر دیتے ہیں, الائچی تاکہ جو خوشبو بھی شامل ہو جائے اچھی طرح, اور بھج بھی جائے, اور گھی بھی اچھی طرح تل گیا ہمارا. تھوڑا سا لا دیتے ہیں, ایڈ کر دیتے ہیں چینی. چینی جتنے چاول ہوتے ہیں پھر میں اس حساب سے ہمیں چینی بھی بنا لینی ہے. اگر 1 کلو چاول ہے تو 1 کلو چینی. اگر تیز میٹھا کرنا چاہتے ہیں تیز ڈال دیں, اگر کم کر دیں کم. چینی ہم نے ڈال دی. چینی ڈال دی, چینی کے ساتھ تھوڑا سا ڈالتے ہیں پانی. ایک چیز میں خیال کرنا ہے, برتن گرم ہوتے ہیں دادی, اس کو مکس کرنا ہے یا لانا ہوتا ہے. ابھی چینی جو ہے نا ایسا ایسا میلٹ ہو جائے گی.
अभी देखिए बिल्कुल जो है वो झाग बनना शुरू हो गई, चाक जो है बनना शुरू हो गई। अभी हम इसमें ऐड कर देते हैं 1 गिलास दूध का, ये देखिए 250 मिलीलीटर है, तो वो डाल देते हैं। इसको करने के बाद जो है ना फिर फ्राई अच्छी तरह, नारियल हम डाल देते हैं ताकि नारियल नरम भी हो जाएगी, है तो नरम। लेकिन अभी हमारी चाट बिल्कुल तकरीबन रेडी है, 2 से 3 मिनट इसको मजीद पका के इसके बाद जो है इसके अंदर चावल ऐड करते हैं। चावल 1 कप जो है ना, ये देखिए तकरीबन 200 ग्राम खोया ले रहे हैं, वो डाल रहे हैं। अपनी मर्जी से डाल सकते हैं खोया या दूध, जो भी चीज़ आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वो आपके अपनी चॉइस है। तो हमने इसमें खोया डाल दिया, अभी मजीद जो है ना इसको पकाते हैं। अभी इसमें ऐड कर देते हैं मुरब्बा, अशरफी मुरब्बा, ये 2 कलर में है वो डाल दिया हमने। इसको मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद इसमें शामिल करते हैं अभी चावल। चास हमारी बिल्कुल रेडी हो गई, अब लगाएंगे इसमें, दाल बनना शुरू हो गई है। अभी ऐड कर देते हैं चावल, कोशिश करनी है आप लोगों ने अच्छी तरीके से जो है ना बनानी है, और ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करनी है, नहीं तो वो क्रंच बन जाएगी। अभी डाल देते हैं चावल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अभी पानी है देख रहे हैं, ये पानी खुश्क हो जाता है, 5 से 10 मिनट इसको बनाते हैं, उसके बाद लगाते हैं इसको 10 दम। अभी हिलाते रहना है क्योंकि मीठा है, मीठा जल्दी लग जाता है ताकि नीचे लगे ना। अभी इसको जो है ना कवर कर देते हैं ताकि जो भी चावलों ने पानी अपना छोड़ना होगा छोड़ देंगे, तो वो पानी जब छोड़ेंगे तो उसके बाद इसको अच्छी तरह पका लेंगे तेज़ आंच पे, जो खुश्क हो जाएगा पानी एकदम। अभी इसको कर देते हैं बंद, और बंद कर दिया हमने ढक्कन। अभी जो मंथन की मेन चीज़ है ना वो हम डाल रहे हैं कलर, 3 कलर हमने लिए हैं, ग्रीन ले रहे हैं, ग्रीन डाल रहे हैं एक साइड पर, थोड़ा सा आपने ग्रीन हो गया, ये ज़रदा कलर या ऑरेंज कलर जो भी आप कहना चाहते हैं। अभी डाल रहे हैं पिंक, पिंक या गुलाबी जो सभी हो, या ये डाल रहे हैं, ये 3 जगहों पे हमने डालना है। अभी लगा लेते हैं इनको दम, दम लगा के 10 से 15 मिनट जो है इसको दम पे रहने देते हैं, अच्छी तरह जो है तैयार हो जाएगा, या मीठे चावल आप कह सकते हैं, जर्दा कह सकते हैं, जो मर्जी आप बोलें। अभी हमने हल्की आंच पे इसको दम लगा दी है, तो इंशाल्लाह ये 10 से 15 मिनट तक रेडी हो जाएगा। फिर हम दोस्तों अभी हमारा जो है ना मतंचन या जर्दा बिल्कुल रेडी हो गया, अभी इसको ओपन करते हैं, आपको दिखाते हैं प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल जो है ना रेडी हो गया, खिले खिले चावल। अभी जो है ना इनको हम उतार लेते हैं, आग बंद कर देते हैं और मिक्स कर लेते हैं, और फिर आपको डिश आउट करके दिखाते हैं।
دوستو دیکھیں پلیز کتنے زبردست مختلف کلر گرین ریڈ وائٹ آ رہے ہیں. ابھی ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور اپنے جو دونوں ٹیسٹر ہیں ان کو بلاتے ہیں, ٹیسٹ کریں گے, بتائیں گے کیسا بنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی ہم لوگ اس کی گارنش کر لیتے ہیں. یہ اشرفی کا مربع ہے, جب تھوڑا سا بچایا وہ بھی نہیں روک رہا, تو مجھے لگتا ہے بچوں کو بھوک بہت لگی اس لیے. اور ناریل اس کی ٹاپنگ وغیرہ کر لیتے ہیں. بادام, بادام ہم نے بیچ میں ایڈ کر دیے تھے, وہ ہم بتانا بھول گئے, یہ گارنش کے لیے تھوڑے سے رکھے تھے. اور میوہ, یہ دو چیزیں ہم بھول گئے تھے, ان کو جو ہے نا اس کی ٹاپنگ کر دیتے ہیں. اور ساتھ میں جو ہم نے انڈے بوائل کیے ہوئے تھے, یہ ہماری فائنل لک آ گئی ہے. ماشاءاللہ دیکھیں کیسی پیاری لک آ رہی ہے متنجن کے ہمارے, اور متنجن کو ہم نے بالکل جو ہے نا گارنش کر دی ہے. ابھی بلاتے ہیں ہم لوگ اپنے جو بچوں کو جو ہمارے ٹیسٹ, اور اس کی بڑی بہن آ جائے گی, دونوں کو کہتے ہیں وہ آ کے ٹیسٹ کریں اور ہمیں اس کا ذائقہ بتائیں کیسا آج کے بنے یہ دونوں چیزیں. تو ابھی ان کو بلاتے ہیں, محمد ہاشم اور اس کی بڑی بہن آ جائیں. محمد ہاشم آپ نے بسم اللہ نہیں پڑھی بیٹا, ابھی کھاؤ اور کھا کے ہمیں ٹیسٹ کر کے بتاؤ کیسے بنے آج کے جو ہے نا متنجن ہمارا. ہاں بیٹی کیسا بنے ہاشم, کیسے ہیں؟ مزیدار. اچھا مزیدار ہے, تو دبا کے جلدی جلدی کھاؤ تاکہ ہم اس کو فائنل کریں. دوستو آج کے لیے اتنے ہی, انشاءاللہ ہم کل پھر کوئی نئی چیز بنائیں گے انشاءاللہ جو بھی ہے. تو آج جو ہے نا ہم اپنی ویڈیو یہاں ہی ختم کرتے ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو جو ہے ہماری چیز کافی پسند آئے گی. اچھا یہ پریشان نہیں ہونا ہے کیونکہ جن گھروں کے اندر بچے ہوتے ہیں وہاں یہ شور شرابہ چلتا رہتا ہے, تو اس کے لیے میں آپ سے جو ہے نا پہلی معذرت کر لیتا ہوں, تو آپ لوگوں سے معذرت, کیونکہ بچے ہیں تو بچے وہ شرارتیں کرتے رہتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ پھر کل کوئی نئی چیز بنائیں گے تو پھر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. تو آپ لوگوں سے اپیل ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں. اور بیل آئیکن کو بٹن کو جب پریس کرتے ہیں تو اس کے اندر آل نوٹیفیکیشن کا آپشن آتی ہے, اس کو آپ کلک کر لیں تاکہ جو بھی میں ویڈیو وغیرہ کچھ چیز بھی اپلوڈ کروں گا تو آپ کا فون جو ہے نا سب سے پہلے آپ تک میسج پہنچ جائے گا. آج کے لیے اتنا ہی, السلام علیکم, اللہ حافظ. بسم اللہ کریں بھائی بچو. بیٹا بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں, بسم اللہ بارکت اللہ.